وازواجه واهل بيته وزوجاته واولياء امته اجمعين. السلام عليكم يا ديار المؤمنين والمسلمين والمؤمنات والسلف ونحمل لكم طب وانا ان شاء الله بكم لاحقون. نسال الله لنا ولكم العافيه تاؤں کو درگزر فرما. اے اللہ اپنے قہر سے بچا, اے اللہ اپنی ناراضگی سے بچا, اے اللہ آسمانی زمینی بلاؤں سے بچا, اے اللہ ہر قسم کے شرور و فتن سے بچا. اے مولا کریم اولیاء کرام کی یا اللہ نظر عنایت ہم سب کو نصیب فرما. یا اللہ خاص کر ہمارے وقف بورڈ کی یا اللہ ڈاکٹر درخشان اندراوی صاحب ان کی قیادت کو یا اللہ محفوظ فرما, ان کی قیادت کو برقرار فرما, ان کا فیض اور زیادہ پھیلے اور کھلے, ان کے دور کے اندر وقف بورڈ اور زیادہ ترقی کرے. اولیاء کرام کی روحیں ان سے ہم سب سے خوش ہوں, ہم سے راضی ہوں, دنیا کے اندر ہمیں عزت ملے. اے اللہ ڈاکٹر صاحبہ کو بھی دنیا میں عزت ملے, آخرت میں ہم سب کو نجات ملے, جنت ال. اے اللہ ڈاکٹر صاحب نے جو خدمات انجام دی ہیں اے اللہ اپنے دربار میں ان کو قبول فرما. اے اللہ شیخ العالم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه سيدنا محمد وبارك وسلم عليه. اللهم صل على الألف داعش البلاي والوباء والقحط والمرض والكرج والألف اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش بالله الكريم سيد العرب والعجم جسمه مقدس معطر مطهر منور بالبيت والحرام شمس الضحى بدر الدجى صدر الأولى نور الهدى طاف الورى تود خدای ایش خدای سن مرضی تو یہ نویا پوسٹس پر مگر وچ پوسٹس کاری شکاد نو چیز دسن بار یہ تو شی خان کا شریف یہ شاسی یہ نو تے پارس یہ ات کر ہو کے مگر ات پرو نے کہ یو گئی جمعہ دون تے مجبور بارش لج تو پاد اس چھکر لوک اور نو انتظامات ایسے اصل انتظامات ایسے اصل ساری ٹیبلٹ ضلع سطح پر ضلع آپریشن کے طور پر کیا ہے کیا ہو گیا اترو جو اترو جو ٹائم آئی کے مجھے آئی کے آرام سے پٹ میں لائٹ بورڈ کیا کہ اگر کوئی ایسا ہے یہ بتا دو یہ بورڈ بنا ہے یہ بورڈ بنا ہے کیا آرام سے مول کا کوئی وہ سر پٹ میں لائٹ اون ماں جب یہ کیا دو پتہ پتھر بہو نا پتہ پکنا.